वेलकम टू मोहकम टॉक्स। सबसे पहले तो मैं उन तमाम दोस्तों का शुक्रिया अदा करूंगा जिन्होंने बहुत ही पॉजिटिव फीडबैक मुझे भेजा है मोहकम टॉक्स के हवाले से। ऑल्दो के ये जो वीडियोस अभी मैं बना रहा हूँ या रिकॉर्ड कर रहा हूँ, वेदर दे आर ऑडियो और वीडियो, ऑल्दो इसमें अभी फाइन ट्यूनिंग होना बाकी है। दिस इज़ जस्ट दैट टेस्टिंग फेज विच इज़ गोइंग ऑन, लेकिन स्टिल आप लोगों ने पसंद किया। आई रियली अप्रिशिएट दैट एंड आई कैन अश्योर यू दैट आई डेफिनेटली वर्क हार्ड टू इम्प्रूव इट्स कंटेंट डे बाय डे। आज जिस इम्पॉर्टेंट चीज़ के बारे में हम बात करेंगे वो है टेक्नोलॉजी। नाउ कहने को टेक्नोलॉजी बेसिकली इज़ अ ग्रीक वर्ड and is divided into two subwords. Techne means art, craft, any skill, and logos means to talk about it, to speak of it, or you can also say in its modern terminology to implement. So simply linguistically it means that any art, craft or skill which can be implemented. That is basically technology. टेक्नोलॉजी और इंसान का ताल्लुक बहुत ही गहरा है और राइट फ्रॉम द स्टोन एज टिल द 21st सेंचुरी डिफरेंट ह्यूमन सिविलाइजेशंस ने अपने अपने अदवार में कंट्रीब्यूट किया टुवर्ड्स टेक्नोलॉजी। चाहे आप ग्रीक्स की बात कर लें, चाहे आप पर्शियंस की बात कर लें, रोमन्स की बात कर लें, इजिप्ट की बात कर लें, इवन द चाइनीज दे हैव कंट्रीब्यूटेड अ लॉट। इंडस वैली सिविलाइजेशन की बात करें, इस्लामिक सिविलाइजेशन की बात करें, तो हर एक सिविलाइजेशन ने टेक्नोलॉजी की तरफ कंट्रीब्यूट किया है। अच्छा, अब जब भी हम तारीख पढ़ते हैं तो हमें ये अंदाज़ा हो जाता है कि जिस कौम ने भी, जिस सिविलाइजेशन ने भी तालीम और तरबियत को अहम समझा, साइंस को अहम समझा, रिसर्च को अहम समझा और उसमें उन्होंने एफर्ट्स की, इनोवेशंस किए और उसका मुशाहिदा किया, तो वही कौमें, वही सिविलाइजेशंस दुनिया में काफ़ी आगे गईं। जिन सिविलाइजेशंस या जिन कौमों ने टेक्नोलॉजी को इतना सीरियस नहीं लिया, कहने का मकसद ये है कि उन्होंने उसको इतनी अहमियत नहीं दी जितनी देनी चाहिए थी। जिसने या जिस कौम ने इनफरादी और माशरती सतह पे अपने तालीमी निज़ाम को उस लेवल पे नहीं लेके आए जहाँ से उनको टेक्नोलॉजी समझने में और उसको आगे ले जाने में मददगार हो, तो वो कौमें पीछे रह गई हैं। अच्छा, ये सिलसिले डेफिनेटली चलते रहे हैं डिफरेंट सिविलाइजेशंस के, लेकिन यहाँ पे जो हमारे लिए इम्पॉर्टेंट है वो इस्लामिक सिविलाइजेशन का जो दौर है, जिस तरीके से उन्होंने कंट्रीब्यूट किया वो अचीवमेंट्स रिमार्केबल है। आपकी जितनी भी इस दौर की टेक्नोलॉजीज़ हैं वो सारी बेस करती हैं, यानी कि उनको जो प्रॉपर फाउंडेशन प्रोवाइड की है वो उस दौर में हुई है और उन्होंने इतना सीरियस लिया इस चीज़ को, तालीम को, तरबियत को, साइंस को, टेक्नोलॉजी को बहुत ही सीरियस लिया और अब्बासिया के दौर में एक इंस्टीट्यूशन बगदाद में बना जिसको दुनिया हाउस ऑफ विजडम के नाम से जानती है। अरबी में उसको बैतुल हिकमा कहते हैं। और वहाँ पे उन्होंने ऐसा ज़बरदस्त माहौल दिया और दुनिया भर से जितने भी इंटेलेक्चुअल्स थे उनको जमा किया रिगार्डलेस ऑफ देयर रिलीजियस बिलीफ, और वहाँ पे उनको इस तरह का एनवायरनमेंट दिया और वो जितनी भी कंट्रीब्यूशंस थी पुरानी सिविलाइजेशंस की वो उन्होंने अरबी में ट्रांसलेट की। अच्छा, यहाँ पर एक बहुत इम्पॉर्टेंट चीज़ जो मैं मेंशन करना चाहूँगा वो ये है कि जिस सिविलाइजेशन ने टेक्नोलॉजी, तालीम और तदरीस इसको वो आगे लेके चले हैं,
تو ڈیفینیٹلی کمیونیکیشن اس میں سب سے ایک امپورٹنٹ ایسپیکٹ رہا ہے. انہوں نے بیکاز اٹس ریئلی ویری ایزی ٹو کمیونیکیٹ ان یور اون نیٹو لینگویج، تو انہوں نے کوشش کی ہے کہ جو بھی پرانی تحقیق ہوئی ہے یا جو بھی پرانا مواد کسی بھی ٹیکنالوجی سے ریلیٹڈ اویلیبل ہے، تو شروع میں انہوں نے کوشش کی کہ اس کو اپنے زبان میں ان کو ٹرانسلیٹ کرے اور پھر اس کو خوب سمجھے، کیونکہ اپنی زبان میں انسان بہتر سمجھ سکتا ہے، اس کی صلاحیت بہتر ہوتی ہے بنسبت دوسروں کی زبانوں میں سمجھنے کے. تو انہوں نے پہلے خود ٹرانسلیٹ کیا، اور ایک روایت کے مطابق جو بیت الحکمہ ہے اس میں جو بک جو بھی انٹلیکچول جو بھی اسکالر ٹرانسلیٹ کرتا تھا اس کو اس بک کے ویٹ کے حساب سے ریمونریٹ کیا جاتا تھا، یعنی کہ اس کو اس کتاب کو تول کے اس کے اگینسٹ اس کو گولڈ بھی سم ٹائمز سرٹن کیسز میں دیا جاتا تھا. تو یہ امپورٹنس تھی اس زمانے میں. اچھا، انہوں نے کافی کنٹریبیوٹ کیا 8th سینچری سے لے کے 13th سینچری تک. اٹ واز اے گولڈن پیریڈ ان میجورٹی آف دا کیسز. ایون 15th سینچری تک ان کی بہت بڑی کنٹریبیوشنز ہیں. اور تفصیل میں اگر آپ جانا چاہتے ہیں تو آئی ووڈ ریکمینڈ ڈیفینیٹلی فار دا اسٹوڈنٹس، آئی ووڈ ریکمینڈ کہ آپ جائیں اور آپ دیکھیں اور آپ سمجھیں کہ جو اسلامک سویلائزیشن ہے، جو اسلامک امپائر ہے، ان کی طرف سے درس و تدریس اور جو سائنٹیفک ٹیکنالوجیکل ایڈوانسمنٹ ہے اس میں کتنی ترقی ہوئی ہے. تو یہ بہت ضروری ہے جاننا. اچھا، اب آتے ہیں کہ بھئی اگر اسٹوڈنٹس جو بھی علم حاصل کرنا چاہتے ہیں، اگر وہ رائٹ فرام ڈے ون اس کو اس غرض سے کریں کہ اس کو پہلے سمجھنا ہے اور پھر اس کو پریکٹیکلی امپلیمنٹ کرنا ہے، تو یقین کیجئے گا کہ ہمارے بہت سارے مسائل حل ہو جائیں گے. یہ جو ہماری ان امپلائمنٹ ہے اس کی سب سے ایک بہت بڑی وجہ بھی یہی ہے کہ ہم تعلیم کو اس انداز سے نہیں لیتے. تو یہ میری ریکویسٹ ہے اسٹوڈنٹ سے کہ ان کو چاہیے کہ جو بھی وہ پڑھے، چاہے وہ سائنس ہو، چاہے وہ آرٹس ہو، چاہے وہ کوئی بھی اسکل اف دے آر ایکوائرنگ، تو اس کو اس طریقے سے ایکوائر کریں کہ اس کو سمجھیں اور اس میں جدت لانے کی کوشش کریں. جتنی بھی آپ اس میں جدت لانے کی کوشش کریں گے اتنے ہی آپ کامیاب ہوں گے. اچھا، سب سے جو امپورٹنٹ بات ابھی میں کہنے جا رہا ہوں کہ بحیثیت مسلمان ہم سب کو چاہیے کہ ہم اس بات پہ غور کریں کہ ہمارا اس دنیا میں آنے کا مقصد کیا ہے. یہ بہت ہی ضروری ہے. اچھا، اس کے بعد ہم بہت خوش قسمت ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں قرآن کریم عطا کیا ہے جو کہ ایک کمپلیٹ ضابطۂ حیات ہے. اچھا، اگر اس کو آپ سمجھنے کی کوشش کریں گے تو یقیناً آپ کی لائف میں بہت ساری پازیٹیو چینجز آئیں گی. یہ میرا اپنا ایکسپیرینس رہا ہے، اور بہت سی چیزیں آپ پہ عیاں ہو جائیں گی. آپ کے منزل کا تعین بہت آسان ہو جائے گا. آپ کے رستے کا انتخاب بہت ہی خوبصورت ہو جائے گا. تو میری آپ سے ریکویسٹ ہے اسپیشلی اسٹوڈنٹ سے کہ جب تک ایک چیز کو آپ پوری طرح سمجھیں گے نہیں تو اس کو امپلیمنٹ کیسے کریں گے؟ تو جب امپلیمنٹ نہیں کریں گے پھر ڈیفینیٹلی آپ آگے پھر کس طریقے سے اس کو لے کے چلیں گے؟ تو یہ بہت امپورٹنٹ چیز ہے. اور آج کل تو وہی ٹیکنالوجی کی بات جب ہم کرتے ہیں تو دیر آر سو مینی گڈ ایپس اویلیبل ان دا مارکیٹ. دے آر کمپلیٹلی فری آف کاسٹ. تو اس میں آپ کو کافی ساری مدد مل سکے گی قرآن کو سمجھنے میں. تو اپنا خیال رکھیے گا. بہت شکریہ آپ کا. انشاءاللہ سی یو نیکسٹ ٹائم.